व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से हों और हमेशा खुश रहें। सूरह निसा का तर्जुमा आजकल हम पढ़ रहे हैं, जिसमें अल्लाह पाक हमें मुनाफिकीन के बारे में बता रहे हैं। आज हम आयत नंबर 82 का तर्जुमा करेंगे, जिसमें सबसे पहले अल्लाह ने हमें बताया कि क्या ये लोग कुरान में गौर नहीं करते, यानी कुरान पाक के बारे में बताया जा रहा है। हमें हर चीज़ में, हर प्रॉब्लम में अपने अल्लाह से रुजू करना चाहिए और उसके लिए अल्लाह ने हमें कुरान पाक जैसी नेमत अता फरमाई। Let's start our today's lesson with the name of Allah, who is the Rahman and Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Surah Nisa ayat number 82. अफला क्या नहीं, यतदब्बरून अल-कुरान, गौर करते ये कुरान में, क्या ये लोग कुरान में गौर नहीं करते। अब पिछली आयत में हमने पढ़ा था, इनसे पहले 81 में, 80 में और इससे पहली आयत में मुनाफिकीन के बारे में बात की जा रही थी कि वो कैसे मुसलमानों के सामने क्या करते थे, कहते थे कि हम आपके साथ हैं। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कहते थे कि हम तो आपके साथ हैं, लेकिन जो ही वो अपने साथियों से मिलते थे तो वो मुकर जाते थे और मुसलमानों के ख़िलाफ़ साजिशें करते थे। तो अल्लाह पाक अब फरमा रहे हैं आयत नंबर 82 में कि क्या ये लोग अफला क्या नहीं, यतदब्बरून अल कुरान, गौर करते कुरान में, वलौ और अगरचे के काना होते मिन इंदिल्लाहि, अल्लाह से, गैरिल्लाह, अगर ये अल्लाह के सिवा और किसी की तरफ से होता, यानी कुरान पाक, लवजदू तो पाते फ़ीही, इसमें इख्तलाफ कसीरन, बहुत सा, तो यकीनन इसमें बहुत कुछ इख्तलाफ पाते। यानी ये लोग अगर अल्लाह पर ईमान नहीं रखते तो क्या ये कुरान पाक को पर गौर नहीं करते कि अगर ये अल्लाह के सिवा किसी और की तरफ से होता तो यकीनन इसमें बहुत कुछ इख्तलाफ पाते। और ऐसा ही है, ये कलाम अल्लाह है। अगर इसमें इस तरह की कोई बात होती तो मुनाफिकीन जो थे वो इस पर अल्लाह पाक कह रहे हैं गौर क्यों नहीं करते। कुरान करीम से रहनुमाई हासिल करने के लिए इसमें गौर और तदब्बुर की ताकीद की जा रही है और इसकी सदाकत जांचने के लिए एक मेयार भी बतलाया गया है कि अगर ये किसी इंसान का बनाया हुआ कलाम होता, जैसे कि कुफ़ार का ख्याल था, तो इसके मज़ामीन और इसमें बयान करदा वाक़यात में जो था तारुज़ और तनाक़ुज़ होता, यानी इख्तलाफ होता। ठीक है, क्योंकि ये एक तो ये कोई छोटी सी किताब नहीं है, एक ज़ख़ीम और मुफस्सल किताब है जिसमें अल्लाह ने हर चीज़, हर प्रॉब्लम का सलूशन, हर खुशी के बारे में, हर इंसान के बारे में रहनुमाई फरमाई है, जिसका हर हिस्सा एजाज़ व बलागत में मुमताज़ है। हालांकि इंसान की बनाई हुई बड़ी तसनीफ़ में ज़बान का मेयार और उसकी फसाहत और बलागत कायम नहीं रहती। दूसरे, इसमें पिछली कौमों के वाक़यात भी बयान किए गए हैं जिन्हें अल्लाह अल्लामुल ग़यूब के अलावा सिवा कोई और बयान नहीं कर सकता। तीसरी, जो कुरान पाक में चीज़ बयान की गई, इन हकायात और कसस में ना तो बाहमी तारुज़ और तज़ाद है, ना इनका छोटे से छोटा कोई जुज़ या जो है वो कुरान की असल से टकराता है। हालांकि एक इंसान जो है गुज़श्ता वाक़यात बयान करे तो तसलसल की कड़ियाँ टूट जाती हैं। अगर हम गौर करें ना तो ये देखें, हम कोई बात बयान कर रहे हैं तो हम उसमें कंटिन्यूस नहीं रख सकते, उसमें जो है ख़राबियाँ आ जाती हैं, इख्तलाफ आ जाता है, वो कलाम उसकी हम बयान नहीं कर सकते एक तसलसल के साथ, एक सीक्वेंस के साथ आप कह लें कि जिसमें अल्लाह पाक का कलाम है। तो ये कुरान करीम के इन तमाम इंसानी कोताहियों से मुबर्रा होने के साफ़ मायने ये हैं कि ये यकीनन कलाम इलाही है जो उसने फ़रिश्ते के ज़रिए से अपने आखिरी पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाया है। कुरान का लफ्ज़ जो है ना वो किरात उनसे निकला है, जिसका मायने है बार बार पढ़ी जाने वाली किताब। अगर हम गौर करें ना तो देखें, हम एक किताब देख लें, कोई आप ड्रामा देख लें, कोई इस तरह की चीज़ देख लें, तो आप एक दफ़ा पढ़ेंगे उसको, बहुत इंटरेस्टिंग पढ़ लें,
جو جی کتاب بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہے، اس کو آپ 1 دفعہ پڑھیں گے، 2 دفعہ پڑھیں گے، 3 دفعہ پڑھیں گے، اس کے بعد آپ فیڈ اپ ہو جاتے ہیں. یو کانٹ ریڈ اٹ اگین اینڈ اگین. لیکن میرے پیارے اللہ پاک نے قرآن پاک کیسی نازل فرمائی کتاب کہ جس کو آپ کلام پاک پڑھیں گے آپ کے سامنے ایک نئی چیز آئے گی، آپ کے سامنے ایک نیا پہلو اللہ پاک سامنے لائیں گے، جس سے آپ اس میں اور زیادہ غور و تدبر کریں گے، آپ کو دلچسپی ہوگی، آپ اس کو بار بار پڑھتے ہیں. ہم دن رات پڑھتے ہیں، اللہ نے ہمیں حفاظت کی دعائیں، اللہ نے ہمیں ہر چیز کے بارے میں اس میں مفصل طور پہ بتایا، جبکہ کوئی انسان اتنا ایکسپلین نہیں کر سکتا. پھر اللہ نے جو واقعات ہمیں بتائے، جو ہمارے انبیاء کرام کے قصص حکایات بتائے ہیں، انہیں اللہ کے سوا اور کوئی بیان نہیں کر سکتا. جب اللہ پاک نے قل هو اللہ احد سورہ اخلاص نازل فرمائی اور یہ خانہ کعبہ کے دروازے پر لٹکائی، تو اس وقت کے جو عرب کے بڑے بڑے شعراء تھے جنہیں اپنی زبان دانی پر بڑا غور تھا، انہوں نے جب وہ کلام پڑھا تو وہ کہہ اٹھے کہ یہ سوائے اللہ کے اور کسی کا نہیں ہو سکتا. اور ایسا ہی ہے. آپ قرآن پاک پڑھ کر دیکھیں، اس پر غور کریں، اس کو سوچیں، اس کے بارے میں جتنا آپ زیادہ تدبر کریں گے، آپ کو اللہ پاک نئے سے نئے انکشافات آپ کے سامنے آتے جائیں گے. اللہ پاک مجھے اور آپ کو بھی ایسا ہی کلام پاک پڑھنے والا بنائے. اور اذا جب جاءہم آئے ان کے پاس امر کوئی حکم، من الامن امن سے، اول خوفی یا خوف سے، جہاں انہیں کوئی خبر امن کی یا خوف کی ملی، اذاؤ بہ تو انہوں نے اسے مشہور کرنا شروع کر دیا. اور یہ اب اللہ پاک بتا رہے ہیں ہمیں کہ ان کا طریقہ کیا تھا منافقین کا، کہ جب بھی انہیں کوئی اچھی یا بری بات امن کی یا خوف کی ملی، انہوں نے اسے مشہور کرنا شروع کر دیا. ولو ردوہ حالانکہ اگر یہ لوگ کیا کرتے، رسول کی طرف آتے، حالانکہ اگر یہ لوگ اسے اپنے رسول کے پاس اور الی اولی الامر طرف آتے، ان لوگوں کے پاس، منہم علمہ الذین جو ان میں سے ایسی باتوں کی تہ تک پہنچنے والوں کے حوالے کر دیتے، یستنبطونہ منہم تو اس کی حقیقت وہ لوگ معلوم کر لیتے جو نتیجہ اخذ کرتے ہیں. یعنی اللہ پاک طریقہ کار بھی بتا رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ بعض کمزور اور جلد باز جو مسلمانوں کا رویہ نا، ان کی اصلاح کی غرض سے بھی بیان کیا جا رہا ہے. اگر ہم آج سے ریلیٹ کریں کہ امن کی خبر سے مراد مسلمانوں کی کامیابی اور دشمن کی ہلاکت و شکست کی خبر ہے، جس کو سن کر امن اور اطمینان کی لہر دوڑ جاتی ہے، اور جس کے نتیجے میں بعض دفعہ ضرورت سے زیادہ پراعتمادی پیدا ہو جاتی ہے جو نقصان کا باعث بنتا ہے. اور خوف کی خبر سے مراد ہے مسلمانوں کی شکست، جس سے مسلمانوں میں افسردگی پھیلنے اور حوصلے پست ہونے کا امکان ہوتا ہے. اس لیے کہا جا رہا ہے کہ اس قسم کی خبریں چاہے امن کی ہوں یا خوف کی، انہیں سن کر عام لوگوں میں پھیلانے کی بجائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچا دو، یا اہل علم و تحقیق میں انہیں پہنچا دو، تاکہ وہ یہ دیکھیں کہ یہ خبر صحیح ہے یا غلط. اگر صحیح ہے تو اس سے مسلمانوں کا باخبر ہونا مفید ہے. یعنی فیک خبریں ہمیں نہیں دینی چاہیے. جو بات منافقین کے ذریعے ہمیں بتائی جا رہی ہے، وہ اللہ پاک یہ سمجھا رہے ہیں ہمیں کہ ہمیں فیک خبریں نہیں دینی چاہیے، چاہے وہ خبر اچھی ہو یا بری ہو، اس کو اپنے تک محدود رکھیں. ان پرسن سے ڈسکس کریں جن سے آپ کو پتہ ہے کہ وہ اس سے ریلیٹ کریں گے، اس کو تحقیق کریں گے، اور اس کے بعد جو خبر ہو وہ پھیلائی جائے. ٹھیک ہے، یہ اللہ نے ہمیں ایک راستہ دکھا رہے ہیں. ولولا فضل اللہ اور اگر نہ ہوتا فضل اللہ کا، علیکم تم پر، ورحمتہ اور اس کی رحمت، لتبعتم نہیں کرتے تم الشیطان تو چند کے علاوہ تم سب شیطان کے، الا مگر قلیلاً چند تو چند لوگوں کے علاوہ تم سب شیطان کے پیروکار بن جاتے. بے شک یہ اللہ کا فضل ہے کہ اس نے ہمیں ایمان والا بنایا، اس نے ہمیں امت محمدیہ میں پیدا فرمایا. یہ اس کا فضل، اس کا کرم ہے. اس کی رحمت ہے کہ اللہ ہمیں قرآن پڑھنے کی توفیق دے، اس کی رحمت ہے کہ اللہ ہمیں نماز پڑھنے والا بنائے. اور اگر ایسا نہ ہوتا تو چند کے علاوہ تم سب شیطان کے پیروکار بن جاتے.
پڑھنے میں بتانے میں غلطی کوتاہی کمی بیشی رہ گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے۔ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اس بات کو اپلائی ضرور کریں کہ اگر کوئی آپ کو اپنی فیملی میں سے، اپنے ریلیٹڈ فرینڈس میں سے بھی اس طرح کی کوئی خبر ملے کہ آپ وہ اچھی ہو یا بری، تو پہلے پھیلانے سے پہلے اس کو تحقیق ضرور کر لیں۔ یہ اللہ نے ہمیں ایک طریقہ کار بتایا ہے کہ پہلے اس خبر کی پورے تحقیق کریں، پھر اس کے بعد آگے بات کریں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، فی امان اللہ، with best wishes and good luck۔